बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम टाइम पल्स विद मुबशर अनवार के साथ आपका होस्ट हाजिर है। नाज़रीन, माजी की निस्बत फ़ी ज़माना किसी भी मुल्क या रियासत के इस्तेहकाम का पैमाना उसकी मुआशी हैसियत से लगाया जाता है, जबकि दौर कदीम में किसी रियासत की ताकत का इन्हिसार उसकी अस्करी क़ुव्वत पर होता था। यूँ समझ लें कि आज ताकत का पैमाना मुकम्मल तौर पर बदल चुका है और किसी भी रियासत को मगलूब करने के लिए तीर व तफंग या आतिश व बारूद से कहीं ज़्यादा मुहलक हथियार मईशत की सूरत इस वक्त दुनिया के पास मौजूद है। नाज़रीन, ज़माना कदीम में रियासतों के अंदरूनी मामलात इस कदर आम नहीं हुआ करते थे कि ना ही इन मामलात के मुतल्लिक हर शख्स की रसाई हुआ करती थी। बिलखसूस अस्करी व माशी मामलात तो इंतहाई खुफिया होते थे और हमेशा दुश्मन को सरप्राइज़ दिया जाता था और उसी सरप्राइज में दुश्मन मुल्क ज़ेर होता था। आज के दौर में देखें तो ये सीक्रेसी तकरीबन मालूम हो चुकी है। जदीद टेक्नोलॉजी और आलमी मालियाती इदारों की दखल अंदाजी ने शफाफियत के नाम पर हर रियासत की मईशत को नंगा करके रख दिया है। आदादो शुमार के गोरख धंधे से कोई भी मुल्क कुछ भी कर ले, आलमी मालियाती इदारों के सामने उसकी हैसियत उड़ियां रहती है। उनसे कुछ छुपाना मुमकिन नहीं रहा तो दूसरी तरफ अस्करी हवाले से भी खलाओं में मौजूद सैयारे ऐसी टेक्नोलॉजी से लेस हैं जो कुराज पर होने वाली किसी भी अस्करी हरकत को बिलमूम और गैर रवायती हथियारों को बिलखसूस मार्क किए हुए हैं और फ़ौरन से पेशतर आलमी ठेकेदार उसकी तह तक पहुँच कर मज़कूरा मुल्क को नताइज की धमकी देकर इसकी हरकत को रोक देते हैं। आलमी ताकतों का ये हथियार इस वक्त सिर्फ कमज़ोर तरीन मुस्लिम ममालिक पर ही असरअंदाज हो रहा है, जबकि गैर मुस्लिम ममालिक में होने वाली ऐसी हरकत को उनकी खामोश पुष्टपनाही हासिल है। नाज़रीन, अस्करी सूरत हाल अगर ये है तो माशी सूरत हाल इससे भी बदतर है और मुस्लिम ममालिक के करप्ट और कठपुतली हुक्मरान और उनके गमाश्तों के तवील इन ममालिक की मईशत को बुरी तरह खोखला कर रखा है। इस हवाले से सिर्फ गैर पैदावारी मनसूबों तक ही महदूद नहीं, बल्कि अपनी कठपुतलियों के लालची फितरत के बायस इन ममालिक से कैपिटल सरमाया मुख्तलिफ तरीक़ों से बैरून मुल्क ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। इसका एक तरीका मनी लॉन्ड्रिंग है। मनी लॉन्ड्रिंग से किसी भी मुल्क की जो मुआशी सूरत हाल है, मईशत जो है, उसको ना सिर्फ खोखला कर दिया जाता है बल्कि उसकी बुनियादों में जड़ों में दीमक सरायत कर जाती है, नासूर बन जाता है। और जब ये ऐसे मामलात होते हैं नाजरीन, तो फिर FATF जैसी तंजीमें ऐसे ममालिक पर हमेशा तलवार लटकाए खड़ी रहती हैं, जिसका सामना आज पाकिस्तान को भी है। नाजरीन, आज हमने स्टूडियो में मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से गुफ्तगू करने के लिए दावत दे रखी है जनाब फयाज मलिक साहब को, जो यॉर्क यूनिवर्सिटी कनाडा से MBA की डिग्री हासिल किए हुए हैं। मुख्तलिफ ममालिक में मुख्तलिफ मालियाती इदारों में अपनी खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। आजकल यहाँ पर रियाद में एक मालियाती इदारे के साथ मुंसलिक हैं। जी अस्सलाम वालेकुम फयाज साहब। वालेकुम सलाम। वेलकम टू द शो जी। थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी टुडे। बहुत शुक्रिया आपका। फयाज साहब, मैंने अभी ये जो बात की है इसके पस मंज़र में हम आपसे पूछना चाहेंगे कि अभी हाल ही में वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान यूनाइटेड नेशन की जनरल असेंबली में उन्होंने खिताब किया। उनका जो दूसरा पॉइंट था, बड़ा मेजर पॉइंट अपनी तकरीर का, वो मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से था। आपके ख्याल में इसकी ज़रूरत क्यों पेश आई वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को कि वो अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली में इस पर बात करते? शुक्रिया मुबशर साहब, आपने जो सवाल पूछा है बड़ा अहम सवाल है। इस हवाले से दो बातें बड़ी इम्पॉर्टेंट हैं जो हमारे वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब के पेश नज़र होंगी जब वो अक़वाम मुत्तहिदा में UN जनरल असेंबली में बात कर रहे थे। एक तो ये है कि पाकिस्तान का पॉजिटिव इमेज पेश करना कि पाकिस्तान जो दुनिया को दरपेश चैलेंज हैं मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से, उसमें किसी से पीछे नहीं है। यानी हम अवेयर हैं, हम तैयार हैं और हम कंट्रीब्यूट करने के लिए तैयार हैं, पूरी दुनिया के साथ इंटरेक्ट करने के लिए तैयार हैं कि इस मसले को समझा जाए।
صحیح. दूसरी बात जो बड़ी इंपॉर्टेंट है, जो कि इमरान खान साहब के इस पॉइंट को आगे लाने की वजह बनी, वो ये थी कि दुनिया में जो वॉल्यूम है ना, जिसे हुजम कहते हैं, कि मनी लॉन्ड्रिंग का हुजम बहुत बड़ा है. एक यूनाइटेड नेशन के अपने एस्टीमेट के मुताबिक कोई 800 बिलियन से 1 ट्रिलियन US डॉलर तक पूरी दुनिया में मनी लॉन्डर होती है, ये तमाम दुनिया का. और ये भी एक एस्टीमेट है, इसका हुजम इससे ज्यादा भी हो सकता है. यानी 2 से 5% ग्लोबल GDP जो है वो मनी लॉन्ड्रिंग का शिकार होता है. तो पाकिस्तान अपना पॉजिटिव किरदार अदा करना चाहता है. पाकिस्तान को जो इससे मसाइल दरपेश हैं, इसलिए इमरान खान साहब ने इस फोरम को इस्तेमाल करते हुए, लीडरशिप को इस्तेमाल करते हुए पूरी दुनिया की लीडरशिप के सामने इस मसले को रखा. तो इसमें अगर हम देखते हैं तो यहाँ का गरीब ममालिक का अक्सर मनी लॉन्डर्ड पैसा जो है वो इन अमीर ममालिक में जाता है ना. अगर एक कमज़ोर इकॉनमी है, वहाँ से अगर कोई बंदा पैसा लूट रहा है तो वो ले जाकर इन्हीं अमीर ममालिक में पार्क करता है. जी हाँ, ऐसा ही है. तो ये अमीर ममालिक जब इतना शोर करते हैं, जब पाकिस्तान जैसे मुल्क के ऊपर FATF जैसी तलवार लटक रही है, या IMF के चुंगल में है, या आलमी बैंक के चुंगल में है मईशत, तो ये लोग, ये अमीर ममालिक इस मनी लॉन्ड्रिंग को रोकते क्यों नहीं है, ख़त्म क्यों नहीं करते? देखिए, दुनिया जो है ना वो हो गई है ग्लोबल विलेज, मगर इसमें एक मफादात की जंग भी जारी है. हर मुल्क की इकॉनमी जो है उसको सपोर्ट करने के लिए फॉरेन इन्वेस्टमेंट चाहिए जी. तो होता ये रहा है माजी करीब में कि तमाम जो मुल्क हैं बड़े, वो इस पैसे को अपने मुल्क में आने तो देते रहे हैं सही, ताकि ये उनकी इकॉनमियों को सपोर्ट करता रहे. और इमरान खान साहब ने भी इस बात को बताया कि भाई इससे हमें तो नुकसान हुए जा रहा है. हम कोशिश करके करप्ट लोगों को पकड़ते हैं, उनको आइडेंटिफाई करते हैं, लेकिन अभी तक एक ऐसा मैकेनिज्म नहीं बनाया जा सका कि अगर हम उसको आइडेंटिफाई कर लेते हैं या उसकी निशानदेही कर लेते हैं इस पैसे की, तो इसको वापस करने का कोई मैकेनिज्म बनाया जाए. क्योंकि ये पैसा उनकी इकॉनमी में जाता है, उनकी इकॉनमी को सपोर्ट करता है. उसको रोकना तो चाहते हैं, मगर कुछ दोगली सी पॉलिसी पूरी दुनिया में इस वक्त चल रही है कि जो पैसा आ गया है उसको आने दो, मगर जो पैसा गलत तरीके से टेररिज्म के लेबल को लिए हुए या चोरी के लेबल को लिए हुए है, अब उसको जरा कम किया जाए. सो अभी तक इस पे पूरी दुनिया को इकट्ठे होके जो क्लियर मैसेज है ना वो नहीं दिया जा रहा. एक तरफ रोका जा रहा है, दूसरी तरफ आने दिया जा रहा है. अब ये जो आपने भी बात की कि इसका कोई मैकेनिज्म नहीं है, जो म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस है, इसके मतलब आपका क्या ख्याल है? मेरा ख्याल एक मुल्क ज़हन में नहीं है मेरे इस वक्त मामला, तो उन्होंने म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस से अपना पैसा वापस भी लिया है. म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस के पीछे बहुत सारे एग्रीमेंट और एक पूरा नेटवर्क जो है उसकी मेंबरशिप दरकार है. यानी ये इतना आसान नहीं है. मुजरिम को पकड़ना शायद आसान है, लेकिन उसके बाहर भिजवाए हुए पैसे को अपने मुल्क में लेके आना म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस के बावजूद बड़ा मुश्किल है. तो जो हो ये रहा है कि एक तरफ रोकने का कहा जा रहा है और इसको ऐसे तलवार, जैसे आपने बड़ा अच्छा कहा कि इसको तलवार के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है कि जी आपके मुल्क में टेररिज्म फाइनेंसिंग है, आपके मुल्क में मनी लॉन्ड्रिंग है, आपके मुल्क में करप्शन है, आपका निज़ाम कमजोर है, तो हम आपका रिस्क बढ़ा रहे हैं, आपको हम लोन महंगे पैसों में देंगे और उससे मुल्कों सख्त शराइत पर देंगे, क्योंकि आपके मुल्क में इसका मनी लॉन्ड्रिंग का बहुत अच्छा रुझान ज्यादा है. तो जो एंड रिजल्ट है वो ये है कि अभी तक इस मैकेनिज्म को बेहतर बनाने की बहुत अशद जरूरत है. शायद इसीलिए इमरान खान साहब ने इसको अपने तकरीर के 4 नुकात में से एक नुक्ते के तौर पर पेश किया. सही जी, ये आपकी बात ठीक है कि इस वक्त जो आलमी सतह पर ग्लोबल विलेज को जो फाइनेंशियल पॉइंट ऑफ व्यू से, इकोनॉमिकल पॉइंट ऑफ व्यू से जो खतरात दरपेश हैं, जिनसे इस वक्त आलमी बरादरी को सामने है, मनी लॉन्ड्रिंग उसमें से एक है. और वज़ीर-ए-आज़म ने बजा तौर पर इसका इजहार अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली में किया है. लेकिन बात फिर वही आ जाती है कि ज़्यादा जो फ्लाइट ऑफ कैपिटल है वो पुअर कंट्रीज से रिच कंट्रीज की तरफ है, और जब तक वो संजीदा नहीं होते उस वक्त तक ये मुमकिन नहीं है कि इस सिलसिले को ख़त्म किया जा सके. जैसा आपने बताया कि उनका दोहरा किरदार है, दोहरा मेयार है, तो मुझे ज़ाती तौर पर मैं ये समझता हूँ कि मुस्तकबिल करीब में इसका कोई इम्कान नहीं है.
بہرحال منی لانڈرنگ کے لیے ہمارے ناظرین کو بتائیے گا کہ کیا کیا طریقے اختیار کیے جاتے ہیں، کون سے طریقے اختیار ہوتے ہیں جس سے منی لانڈرنگ کی جاتی ہے؟ دیکھیے جی، منی لانڈرنگ کو سمجھنے کے لیے آپ کو دو چیزوں کو سمجھنا ہوگا. ایک تو جو ہے کہ جی اس کا ریزن کیا ہے، یعنی کہ کاز اینڈ افیکٹ جو ہے نا، وہ دونوں سائڈیں ہمیں دیکھنی ہوں گی. سب سے پہلے کہ یہ ہوتی کیوں ہے. اس کے سب سے جو بڑا ریزن عام طور پہ جو ممالک ہیں پاکستان جیسے، اس میں ہے ٹیکس اویژن، کہ حکومت کو ٹیکس نہ دیا جائے یا حکومت پہ بھروسہ نہ کیا جائے یا اپنی ویلتھ کو چھپایا جائے. اب جب ٹیکس اویژن جو کسی ملک میں بڑھتی ہے، عوام ٹیکس نہیں دیتی، ایک انڈر گراؤنڈ اکانومی جو ہے وہاں پنپتی ہے، تو پھر وہ اس کا رزلٹ یا اس کا جو نتیجہ ہے وہ منی لانڈرنگ کی صورت میں نکلتا ہے. دوسرا، کرپٹ پریکٹسز، ملک کے اندر کنٹرول کا نہ ہونا، جسے کہا جائے کہ تمام جو پروجیکٹس بڑے بڑے لگتے ہیں ان میں کنٹرول ویک ہونا، سسٹمز ویک ہونا، پھر سزاؤں کا نظام نہ ہونا، اس سے بھی منی لانڈرنگ کو فروغ ملتا ہے. پھر یہ وہ تیسری چیز جو ہے وہ بڑی امپورٹنٹ یہ ہے کہ وہاں پہ ایسے قانون نہ موجود ہوں جو کہ اسپیسیفک منی لانڈرنگ کو ڈیل کرتے ہوں، تو وہ بھی منی لانڈرنگ کی طرف لے کے جاتے ہیں. اب منی لانڈرنگ کے طریقہ کار کیا ہے؟ اب پیسہ آ گیا حکومت کے پاس، ٹیکس کی صورت میں نہیں جمع ہوا. میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ پاکستان میں جو ٹیکس کلیکشن ہے وہ تقریباً جو بنتی ہے 36 بلین US$، اور ایک ایسٹیمیٹ کے مطابق پاکستان میں 10 بلین US$ سالانہ منی لانڈرنگ ہوتی ہے. یعنی جتنا ہمارا ٹیکس ریونیو ہے اس کا تقریباً 33% 30% جو ہے وہ ٹیکس نیٹ میں آتا ہی نہیں ہے. ایک ایسٹیمیٹ کے مطابق ہماری جو اکانومی ہے وہ اس کا سائز بھی 30% جو ہے تقریباً انڈاکیومنٹڈ ہے. تو اب یہ سب کچھ جو ہے منی لانڈرنگ کی طرف لے کے جاتا ہے. 30% انڈاکیومنٹڈ ہے یا ڈاکیومنٹڈ ہے 30%؟ ٹوٹل GDP کا 30% تقریباً انڈاکیومنٹڈ ہے. یعنی اگر ہمارا جو GDP ہے وہ تقریباً $300 ٹریلین کے قریب بنتا ہے، تو اس میں 30% جو ہے اس کا کہیں حساب ہی نہیں ہو رہا. 100 ٹریلین، بالکل اس کا کہیں حساب ہی نہیں ہو رہا. اور وہ پیسہ نہ تو کسی کھاتے میں آ رہا ہے، اب اس پیسے کو ملک سے باہر جانا ہے. اب اس کے جانے کے لیے طریقے کیا ہیں؟ اس کے جانے کے لیے بڑے سمپل اور بڑے سوفسٹیکیٹڈ طریقے استعمال کیے جاتے ہیں. اس میں بینکنگ نظام کا بھی استعمال ہوتا ہے. پھر جب بڑے لوگ ہیں وہ بینکوں پہ کنٹرول بھی حاصل کرتے ہیں. ہم نے مثالیں دیکھی ہیں کہ بینکوں میں جو ہے جسے کہنا چاہیے کہ شیئر ہولڈنگ لے کے پھر بینکوں کو مینوپولیٹ کیا جائے. ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ کچھ مقدمے پاکستان میں چل بھی رہے ہیں جس میں بینکوں کے بہت بڑے بڑے ایگزیکٹو انوالو ہیں. جی. تو اس کے ساتھ پھر سمگلنگ ہوتی ہے، پیسے کو سمگل کیا جاتا ہے جس کے لیے بہت سارے طریقے ہیں. ایئرپورٹوں سے سمگل کیا جاتا ہے، لانچوں سے کیا جاتا ہے، ہنڈی کا نظام ہے، پھر پراپرٹیاں خریدی جاتی ہیں، کیش بیس بزنس ہیں، فرنٹ بزنس کچھ اور ہے. اس کے یعنی بے شمار طریقے جو ہیں. پراپرٹی ایک خاص طور پہ ایک بہت بڑا ذریعہ رہا ہے پاکستان میں. فورن پراپرٹی خرید کے پیسے کو واپس لے کے آنے کا ایک ذریعہ رہا ہے. تو بہت سارے سوفسٹیکیٹڈ سے لے کے سمپل طریقے تک استعمال ہوتے ہیں. اور ہنڈی جو ہے وہ سب سے جسے کہا جائے کہ عام کامن طریقہ ہے، مگر جتنی بڑی رقم ہوگی اتنے ہی بڑے سوفسٹیکیٹڈ طریقے استعمال ہوتے نظر آئیں گے. آپ کی اس گفتگو سے فیاض صاحب میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ جو موسٹ سوفسٹیکیٹڈ وے آف منی لانڈرنگ ہے اس میں بینکوں کی ٹرانزیکشن ہے، جس طرح آپ نے کہا کہ اس میں شیئر ہولڈنگ اور وہ سارا کچھ. اس کا مطلب تو یہ کہ سارا کچھ دانستہ ہو رہا ہے، بینکوں کے ارباب اختیار کے علم میں ایسا کچھ جانتے بوجھتے ہوئے ملکی معیشت کو نقصان پہنچایا جا رہا ہے، جانتے بوجھتے ہوئے دانستہ. بہرحال آپ نے مختلف باتیں کی ہیں، تو آپ اس کے متعلق بینکوں کو مزید کس طرح مطلب پروفیشنل کیا جا سکتا ہے کہ وہ اس میں ایڈر نہ بنے، کیا ہو سکتا ہے؟ بینکوں کے لیے یہ آپ اسے جان بوجھ کے تو نہیں میں کہوں گا، کیونکہ معاشی نظام کا ایک بہت بڑا حصہ جو ہے وہ بینکوں پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. بینکاری ایک بڑا سوفسٹیکیٹڈ اور بڑا جدید طریقہ ہے، مگر ہو یہ رہا ہے کہ بینکوں کا نظام ساری دنیا میں لنک ہو گیا ہے. ٹیکنالوجی کے استعمال سے چیزوں کے موو کرنے کی، روپے کے موو کرنے کی سپیڈ بہت بڑھ گئی ہے. تو
اب جب سپیڈ بڑھ گئی ہے تو اس کو کنٹرول جو ہے وہ بھی ہمیں بہت جدید چاہیے. جو سٹاف ہے اس کو پراپر ایجوکیشن کی ضرورت ہے یا ٹریننگ کی ضرورت ہے. تو ایک طرف ہے کاسٹ, ایک طرف ہے بینیفٹ. تو کاسٹ ہائی ہونے کی وجہ سے بینک جو ہے وہ اس کو پہنچ نہیں پا رہے ابھی کہ اس کو مکمل طور پہ قابو کیا جا سکے. نظام میں جو لوپ ہول ہیں وہ استعمال ہو رہے ہیں اور بینکوں پہ کافی پریشر ہے. ایک ٹرم آپ نے سنی ہوگی جس کو کہتے ہیں نو یور کلائنٹ, KYC. جی. یہ آج کل بینکوں پہ تلوار کی طرح لٹک رہی ہے, مگر کیونکہ بینک جو ہے وہ بزنس میں ہیں تو بعض دفعہ کیپٹلزم میں بزنس کے مفادات سامنے آنے کی وجہ سے بھی تھوڑی سی منی لانڈرنگ کی طرف سے نظر ہٹ جاتی ہے. صحیح صحیح. کچھ لوگوں کے پرائز بانڈ وغیرہ بھی نکلتے ہیں, اس کا کوئی منی لانڈرنگ سے تعلق ہے؟ آپ نے یہ بہت انٹرسٹنگ سوال کیا ہے. تھوڑا سا پہلے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ UK میں ایک کیس سامنے آیا کہ ایک صاحب جنہوں نے کہا کہ جی میرے تقریباً سپتمبر سے لے کے فیبرری تک 4 ملین پاؤنڈ کے معاف کیجیے گا 4 لاکھ پاؤنڈ کے پرائز بانڈ نکلے ہیں اور اس سے میں نے پاکستان سے پیسے لندن میں منتقل کیے ہیں اور ایک گھر خریدا ہے. اب جب اس کو اتھارٹیز نے چیک کیا تو انہوں نے یہ اس کو اسٹیٹسٹیشینز کی مدد لی جنہوں نے کہا کہ جتنے پرائز بانڈ یہ بتائے جا رہے ہیں اس کے نکلنے کا چانس 1/45 ملین ہے. یعنی 0.00045%. تو ایسا ہو نہیں سکتا. اتنے پرائز بانڈ جیتنا ہر ہفتے ایک جیک پاٹ جیتنے کے برابر ہے. تو اس سے بات سے آپ سمجھ جائیے کہ پیسے کو چھپانے کے لیے پرائز بانڈ کا بھی استعمال ہوتا رہا ہے اور جو شاید اب حکومت پاکستان اس لوپ ہول کو بند کرنے کی کوشش کر رہی ہے. ہو جائے گا کیونکہ پرائز بانڈ بے نامی ہوتے تھے. اب جب یہ رجسٹرڈ ہونا شروع ہو جائیں گے تو پھر جیتنے کے چانسز بھی کم ہو جائیں گے. وہ جیتے گا وہی جو رجسٹرڈ ہوگا اور اس کو پیسے اس کے بینک اکاؤنٹ میں ملیں گے جس پہ وہ ٹیکس بھی پے کرے گا. صحیح صحیح. اچھا یہ تو ہو گیا ہمارا تھوڑا سا تعلق. یہ ایک آسپیکٹ ہے منی لانڈرنگ کا جس میں بلیک منی کو وائٹ کیا جاتا ہے. اس کے علاوہ آپ نے بتایا اور بھی بے شمار چیزیں ہیں. بے نامی جائیداد ہے, لانچیں ہیں, ایئرپورٹس ہیں, نمبر آف تھنگس. ہم لوگ یہاں پر دیار غیر میں بیٹھ کر بڑے خون پسینے کی کمائی سے یہاں سے ہم زر مبادلہ بھیجتے ہیں کہ وطن عزیز کو جو ہے اس کی معیشت جو ہے وہ پھلے پھولے, اور وہاں پر جو بیٹھے ہوئے ہیں ہمارے بھائی ہیں, سارے نہیں کہہ رہا کیونکہ برائی عموماً کم ہوتی ہے, اس کی ریشو جو ہے اس کی جو شرح ہے بالعموم معاشرے میں کم ہوتی ہے, لیکن کچھ ایسے لوگ ہیں, ایسی شخصیات ہیں جو ہماری اس خون پسینے کی کمائی کو جو ہم وہاں پہ بھیجتے ہیں بذریعہ منی لانڈرنگ پھر واپس بھیج دیتے ہیں بغیر یہ سوچے سمجھے کہ اس کا اوور آل امپیکٹ ہمارے ملک کے امیج پر, ہمارے ملک کی معیشت پر کیا ہوگا. وہ ان چیزوں سے باز نہیں آتے. وہ ان کو سمجھانے کے لیے تو حکومت پاکستان کچھ نہ کچھ کرے گی. بہرحال آپ ہمیں یہ بتائیے کہ بیرون ملک پاکستانیوں کو اس حوالے سے کیا پیغام. موشا صاحب آپ نے بڑی ضروری بات اس گفتگو کے حوالے سے کی کہ جو بیرون ملک پاکستانی انہیں کیا کرنا چاہیے. بیرون ملک پاکستانی ملک کا درد رکھتے ہیں, ملک کی معیشت میں بہت بڑی کنٹریبیوشن کرتے ہیں. فسکل ایئر 2019 میں اب تک تقریباً $22 بلین بیرون ملک پاکستان میں بھیج چکے ہیں, جو کہ ہمارے ٹیکس ریونیو 36 بلین کے مقابلے پر کمپیئر کریں تو اس سے زیادہ ہے. جی. یعنی ایک طرف گورنمنٹ جو, اور یہ وہ پیسہ ہے جو پاکستان کو ایکسپورٹ پیمنٹس کے لیے اور پاکستان کا بجٹ چلانے کے لیے کام آئے گا, ہمارے زر مبادلہ کے ذخائر بنے گے. یہ بھی 2009 میں تھرڈ کوارٹر کے اینڈ تک $22 بلین جا چکا ہے. اسٹیٹ بینک کے اعداد و شمار کے مطابق ہے, جو کہ پچھلے سال سے زیادہ ہے. اس کا مطلب ہے کہ لوگوں کا کانفیڈنس بھی بحال ہوا ہے نظام پہ. اور بیرون ملک پاکستانیوں کے لیے سب سے ضروری چیز یہ ہے کہ تمام ایسے ذرائع کو ختم کریں جو کہ منی لانڈرنگ کی طرف لے کے جاتے ہیں, جن میں ہنڈی ایک بہت بڑا طریقہ کار ہے پیسے بھجوانے کا. چند پیسے بچاتے ہوئے ملک کو بڑے نقصان کی طرف نہ لے کے جائیں اور پیسے کو
بین الاقوامی ایکسیپٹیبل طریقے سے بینکنگ چینل سے بھجوائیں. بہت شکریہ ناظرین. یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام جو بنیادی طور پر منی لانڈرنگ سے متعلق تھا، اور جیسا کہ آپ کو بتایا ہے کہ فیاض صاحب نے بات بڑی واضح طور پر ایکسپلین کی ہے، وضاحت کی ہے اس کی، کہ ہمارے ملک کے اندر جو قباحتیں ہیں قوانین میں، نظام میں، سسٹم میں، قوانین جو موجود ہیں ان میں بھی بے شمار سکم ہیں، ان میں جو سزاؤں کا پر عمل درآمد ہے وہ ممکن نہیں ہوتا، جس کی وجہ سے اس طرح کے بڑے بڑے مگرمچھ بچ جاتے ہیں، اس کا سہارا لے کر، قانون کی لوپ کا سہارا لے کر وہ اس سے نکل جاتے ہیں اور ملکی معیشت کو بے تحاشا نقصان پہنچاتے ہیں، جس کے نتیجے میں وطن عزیز پر ایف اے ٹی ایف جو ایک طرف تو اس کی بنیادی وجہ منی لانڈرنگ یا ٹیکس ایویژن اس طرح کے اقدامات ہیں، تو دوسری طرف وہ ممالک جو پاکستان کے وجود کو برداشت نہیں کرنا چاہتے، ہمہ وقت پاکستان کے خلاف زہر افشانی کرتے ہیں، وہ ان اداروں سے مل کر پاکستان کے لیے مشکلات کھڑی کر رہے ہیں. ناظرین، اس کے لیے ہمیں جس چیز کی ضرورت ہے، ہم اپنے پاکستانی بہن بھائیوں سے بھی یہ توقع کرتے ہیں کہ جو بزنس میں موجود ہیں وہ پاکستان کے ٹیکس نیٹ میں اپنا بھرپور کردار ادا کریں، اور حکومتوں سے اور قوانین بنانے والے، قوانین نافذ کرنے والے، قوانین کی تشریح کرنے والے اداروں سے ہم یہ توقع کرتے ہیں کہ وہ ان میں کوئی سکم نہ رکھیں، کسی قسم کا کوئی ایسے جو کلپرٹ ہیں، گناہ گار ہیں، ان کو کوئی ریلیف نہ دیں، اور بیرون ملک جو پاکستانی ہیں ان سے ہم یہ توقع کرتے ہیں کہ وہ تمام کے تمام ریمیٹنسز، جیسا کہ ابھی فیاض صاحب نے بتایا کہ تھرڈ کوارٹر 2019 تک پاکستان $22 بلین ایکسپیٹریٹس جو پاکستان میں بھیج چکے ہیں، اسی طرح اپنے جو ریمیٹنسز ہیں وہ تھرو پراپر چینل، ایکسیپٹڈ چینل، نون چینل سے بھیجیں، تاکہ پاکستان کی معیشت مضبوط ہو سکے اور پاکستان پر لٹکتی ہوئی ایف اے ٹی ایف کی تلوار جو ہے وہ ختم ہو سکے. کے ساتھ آپ کا میزبان آپ سے اجازت چاہتا ہے. اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.